إلى الله ورسول محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد ربه محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مطلب تک پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائیں انہیں کے واسطے انہیں کے واسطے حشمت قدر کھلا ہو انہیں کے واسطے حشمت قدر کھلا ہوگا انہیں کے واسطے حشمت قدر کھلا ہوگا انہیں کے واسطے حشمت قدر کھلا ہوگا انہیں کے واسطے حشمت قدر کھلا وہاں پہ جان میں ہر کس
نفس نہیں سکتا وہاں میں ہر کس نہیں سکتا جو شخص تا من نے اب تک پکڑ لیا ہوا کہ میرے واسطے حشمت قدر ہی کافی ہے کہ میرے واسطے حشمت قدر ہی کافی ہے جو ہی مثال بے حیا ہوگا